बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 22 दिसंबर बरोज़ इतवार हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से जो मुज़ाकराती टीम बनाई गई है उसमें जो पेशरफ सामने आई है और पहला इजलास बुला लिया गया है हुकूमती कमेटी और हुकूमती मुज़ाकरात कमेटी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, उसके ऊपर हम बात करेंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो ग्रैंड अपोजिशन इत्तेहाद है उसके हवाले से जो अपनी कोशिशें तेज़ कर दी हैं और आज जो उनको कामयाबी मिली है उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। साथ में आपको बताऊंगा सीनियर नायब सदर हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून छोड़ दी है, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि इदरीस नामी पाकिस्तानी तहरीक इंसाफ के कारकुन जो 26 नवंबर को डी चौक उनको गोली लगी थी और वो पहले हॉस्पिटल में थे इस्लामाबाद में और फिर उनको मुंतकिल कर दिया गया था पेशावर में। वो उनके वीडियो पैगाम भी सामने आए थे जब वो ज़ेर इलाज थे, लेकिन आज वो ज़ख्मों की ताब ना लाते हुए उनकी डेथ हो गई है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने आज ऑफिशियली अनाउंस कर दिया है कि आज हमारा 13वां कारकुन भी शहीद हो गया है। बीबीसी की इसके हवाले से रिपोर्ट भी सामने आई है, बीबीसी ने इंटरव्यू किया था और आज जिस नुमाइंदे ने बीबीसी के जिस नुमाइंदे ने इंटरव्यू किया था उनकी जानिब से बाकायदा तौर पर कहा गया है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो वो कारकुन था उसकी डेथ हो गई है और उन्होंने भी उसकी तस्दीक की है। उनकी फ़ैमिली की जानिब से भी और जनाजे की भी तफसीलात सामने आ गई हैं और लोग कहते हैं कि गोली नहीं चलाई गई, लोग कहते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के किसी बंदे की डेथ नहीं हुई। जो अहम इस्तग़ासा था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से दायर किया गया था जिसमें शहबाज शरीफ और बाकी लोगों के ख़िलाफ़, उसमें एक तो वो मुकदमा है जो अनीस सत्ती मरीज़ से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जिनकी डेथ हुई थी उनके फैमिली की जानिब से FIR अंदराज मुकदमा की दरख्वास्त दायर की गई और उसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आज ये दावा भी कर रही है कि उनकी फ़ैमिली में भी जो मुद्दई थे और जो लोग थे उनको वो लापता हैं और उनका नहीं पता और उनको भी हरासा किया जा रहा है। ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का दावा कर रही है अनीस सत्ती और उनकी फ़ैमिली के हवाले से। लेकिन जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बतौर जमात 1400 सफ़ात पर मुश्तमिल प्राइवेट कंप्लेंट फ़ाइल की लतीफ़ कोसा, सलमान अकरम राजा और इन सीनियर वकला की जानिब से तैयार की गई थी, उसमें जो पेशरफ सामने आई है उसके मुताबिक कल 23 दिसंबर को पहले आर्गूमेंट्स हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला दलाइल देंगे, उसके बाद अदालत डिसाइड करेगी समनिंग ऑफ अक्यूज़ पर्सनस कि क्या उनको समन किया जाता है या नहीं किया जाता। अब आप देखें बात की जाती है मुज़ाकरात की। अब मुज़ाकरात में इमरान खान का पहला मुतालबा है कि 26 नवंबर का जुडिशल कमीशन बने 3 सीनियर जजेस पे और वो इन तमाम मामलात को देखें। इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो इस्तग़ासा दायर किए उसमें उनके मरकज़ी मुलज़मान कौन हैं? शहबाज शरीफ हैं, मोहसिन नकवी हैं, ख्वाजा आसिफ हैं, अता तारड़ हैं, IG इस्लामाबाद हैं और इस्लामाबाद पुलिस के अफसरान हैं। तो मुझे बताएं कि जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कहती है कि हमारे 13 लोगों की डेथ हो गई है तो क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ वो लोग मुज़ाकरात करेंगे? और पहला नुक्ता ही यही है कि हमें 26 नवंबर पे इंसाफ चाहिए। तो इंसाफ तो यही होगा ना कि फिर जिन लोगों के ख़िलाफ़ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इस्तग़ासा दायर किया है उनको कत्ल का ये इस्तग़ासा है तो उनके ख़िलाफ़ ट्रायल हो और उनको सज़ा दी जाए। तो क्या वज़ीर आज़म या वज़ीर दाखिला चाहेंगे कि उनको सज़ा मिले? तो ये बहुत सारी चीज़ें हैं, इसमें कोई शक नहीं है कि जो मुक़्तदरा है वो अब इस मामले में चाहते हैं कि चलें बेहतर अंदाज में चीज़ें हल हो जाएं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का पहले दिन से मौक़िफ़ था कि जो जमहूरी और आइनी दायरे कार में रहते हुए वो पहले भी मुज़ाकरात के हक़ में थे। आपको याद होगा मुज़ाकरात उमरता बंदयाल के दौर में भी होते रहे थे जब वो 90 दिन इंतख़ाबात का मामला था। तो अब कल देखना ये है कि जो अदालत है वो क्या है सारे मामले को कैसे आगे बढ़ाती है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से जो मुज़ाकरात से मुतल्लिक तफसील दी गई है उन्होंने बड़ा वाज़ेह तौर पर कहा है कि हम पहले एक मीटिंग करेंगे हुकूमती जो टीम है उनके साथ और फिर उसके हवाले से अपडेट करेंगे इमरान खान को। इमरान खान की जानिब से जो भी तफसीलात सामने आएंगी उसके मुताबिक फिर हम आगे चलेंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तर्जमान शेख वकास अकरम ने कहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से सिविल नाफरमानी की कॉल अभी तक बरकरार है। सिविल नाफरमानी की कॉल सिर्फ इमरान खान वापस ले सकते हैं। आज हुकूमत ने मुज़ाकराती कमेटी तश्कील दी है। उनका कहना था कि कल हमारी और हुकूमती मुज़ाकराती कमेटियों के दरमियान मुलाकात होगी। कल अंदाज़ा हो जाएगा कि हुकूमत मसाइल के हल के लिए कितनी संजीदा है।
کل ہماری کمیٹی حکومت کی سنجیدگی کا اندازہ لگائے گی۔ کل ہماری کمیٹی ملاقات کے بعد اڈیالہ عمران خان سے ملاقات کی خواہش رکھتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان کو مذاکرات کی پیش رفت سے آگاہ کیا جائے گا۔ سول نافرمانی کی کال عمران خان کی تھی، وہی فیصلہ کرے گا۔ جب تک عمران خان سول نافرمانی کی کال واپس نہیں لیتے تب تک کال موجود ہے۔ ان کے علاوہ پاکستان تحریک انصاف کے رہنماؤں کا کہنا تھا کہ سول نافرمانی کی تحریک ابھی ختم نہیں ہوئی۔ مطلب یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کہہ رہی ہے کہ جو ہم نے ترسیلات زر روکنے کا کہا تھا اوورسیز پاکستانیوں کو، ہم نے وہ ابھی تک کال آف نہیں کی، ہماری کال ختم نہیں ہوئی، وہ ختم ہوگی عمران خان کے حکم پہ۔ ہماری پہلی ملاقات ہوگی حکومتی مذاکراتی کمیٹی سے، اس کے بعد ہم عمران خان سے ملاقات کریں گے۔ عمران خان اگر تو سیٹسفائی ہوں گے تو وہ فی الحال مؤخر کریں گے، نہیں تو یہ کال چلتی رہے گی۔ یہ پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے کہا گیا۔ انہوں نے کہا کہ سول نافرمانی کی جو تحریک ہے اس کو مؤخر کرنے سے اور یا اسے ختم کرنے یا اسے برقرار رکھنے کے فیصلے کا اختیار صرف عمران خان کے پاس ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ نافرمانی کی تحریک کو جاری رکھنے سے یا مؤخر کرنے کا فیصلہ عمران خان کریں گے اور وہی فیصلہ ساز ہیں، انہوں نے ہی فیصلہ کرنا ہے۔ وہیں پہ جو دوسری طرف اہم پیش رفت سامنے آئی ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے رہنماؤں سے رابطہ کیا گیا ہے اور اسپیکر قومی اسمبلی نے کل اپنے دفتر میں حکومتی مذاکراتی کمیٹی اور پاکستان تحریک انصاف کی مذاکراتی کمیٹی کو انوائٹ کیا ہے۔ کل صبح 11:30 بجے اسپیکر آفس قومی اسمبلی میں حکومتی اور پی ٹی آئی مذاکراتی کمیٹیوں میں پہلی باضابطہ میٹنگ ہوگی۔ اسپیکر قومی اسمبلی ایاز صادق نے کہا ہے کہ مسائل کو مذاکرات سے حل کرنے کے حوالے سے وزیر اعظم کا اقدام خوش آئند ہے۔ ایاز صادق نے کہا انہوں نے نیک نیتی سے حکومت اور اپوزیشن کو مذاکرات کی دعوت دی ہے۔ اسپیکر آفس کے دروازے ہمیشہ اراکین کے لیے کھلے ہیں، بات چیت اور مکالمے سے ہی آگے بڑھا جا سکتا ہے۔ اسپیکر قومی اسمبلی نے کہا کہ انہوں نے مذاکرات کا عمل آگے بڑھانے کے لیے دونوں کمیٹیوں کے اراکین کو بروز پیر دن 11:30 بجے ملاقات کی دعوت دی ہے۔ انہوں نے کہا وہ پارلیمنٹ ہاؤس میں دونوں کمیٹیوں کے اراکین سے اپنے چیمبر میں ملاقات کریں گے اور باضابطہ طور پر ملاقات ہوگی۔ پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے اس سارے معاملے کو علی امین گنڈاپور اس کا حصہ ہیں اور سلمان اکرم راجہ صاحب ہیں، علامہ راجہ ناصر عباس ہیں، حامد رضا صاحب ہیں اور اس کے علاوہ سینئر قانون دان حامد خان صاحب اس کمیٹی کا حصہ ہیں اور باقی پاکستان تحریک انصاف کے جو اسد کیسر اور عمر ایوب وغیرہ ہیں وہ اس کمیٹی کا حصہ ہیں، جبکہ حکومتی کمیٹی میں نائب وزیر اعظم خواجہ اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار، رانا ثناء اللہ، عرفان صدیقی، راجہ پرویز اشرف، نوید قمر اور خالد مقبول صدیقی، علیم خان اور چودھری سالک اور باپ پارٹی سے سردار خالد مگسی ہیں۔ یہ جو 8 رکنی کمیٹی ہے حکومت کی جانب سے اور 7 رکنی کمیٹی ہے پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے، کل باقاعدہ طور پر پہلا اجلاس ہوگا۔ وہیں پہ پاکستان تحریک انصاف کے جو مذاکرات سے متعلق اور سول نافرمانی تحریک سے متعلق جو وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کو اپوزیشن کی جماعتوں سے رابطے تیز کرنے کا حکم دے دیا گیا ہے عمران خان کی جانب سے اور گرینڈ اپوزیشن اتحاد کے لیے مؤثر رابطوں کا ٹاسک دیا گیا ہے۔ عمران خان کی ہدایت کے بعد پاکستان تحریک انصاف نے اپوزیشن سے رابطہ کیا ہے اور جلد وزیر اعلیٰ ہاؤس میں ایک بڑی بیٹھک ہونے جا رہی ہے۔ اس میں جماعت اسلامی ہے، جمعیت علماء اسلام ہے، جی ڈی اے ہے، ان کے رہنماؤں کو بھی بلایا جائے گا اور ان سے بھی ملاقات کی جائے گی اور پاکستان تحریک انصاف یہ سمجھتی ہے کہ ہر صورت جو ہم اپنا جو اپوزیشن، چونکہ محمود چکردی پہلے پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ہیں، اسی طریقے سے علامہ راجہ ناصر عباس وہ ساتھ ہیں، حامد رضا ساتھ ہیں سنی اتحاد کونسل سے۔ پاکستان تحریک انصاف چاہتی ہے کہ جمعیت علماء اسلام، چونکہ مولانا فضل الرحمان کا مدرسوں کا بل وہ مسئلہ حل ہو گیا تو آپ بھول جائیں کہ مولانا وہ تو انقلابی تھے ہی نہیں، انہوں نے تو بیسیکلی جو 26ویں یعنی ترمیم کی اگر ہم بات کرتے ہیں تو وہ تو اب تفصیلات سامنے آئی ہیں کہ کس طریقے سے صرف اور صرف مقصد یہ تھا کہ جو مدرسوں کا بل ہے وہ منظور کروانا تھا، اس کے لیے کوئی کمپرومائز نہیں ہے مولانا کے پاس، اور وہ اب حکومت سمجھتی ہے کہ اگر وہ پاکستان تحریک انصاف اگر وہ مولانا کی بات نہیں مانیں گی تو مولانا پی ٹی آئی کی طرف چلے جائیں گے۔ اب وہ پی ٹی آئی کی طرف کو جمہوریت یا آئین کے لیے نہیں آئیں گے پھر بھی وہ مدرسوں کے بل کے لیے، اور یہ ایک معاملہ ہے۔ تو اس وجہ سے پاکستان تحریک انصاف چاہتی ہے کہ وہ ہر صورت اپنے جو معاملات ہیں وہ مختلف جماعتوں کے ساتھ بہتر انداز میں آگے بڑھائے۔ وہیں پہ جو ایک اور پیش رفت سامنے آئی ہے سندھ میں،
نون لیگ چونکہ سیاسی طور پہ تو نون لیگ ختم ہو چکی ہے، اور وہیں پہ اب سندھ میں سندھ کے سینئر نائب صدر رانا احسان نے مسلم لیگ نون سندھ کے پورے صوبے کے جو سینئر نائب صدر تھے رانا احسان، وہ اپنی پوری ٹیم کے ساتھ پاکستان پیپلز پارٹی میں شمولیت اختیار کر لی ہے، اور رانا احسان کی ساتھیوں سمیت پیپلز پارٹی میں شمولیت کے موقع پر پریس کانفرنس ہوئی ہے۔ ان کا کہنا ہے جی کہ اب ہمارے لیے مزید جو چیزیں ہیں وہ بہتر ہو گئی ہیں، کراچی ہمارا مضبوط ہو گیا ہے، پیپلز پارٹی کہتی ہے اب وہاں الیکشن جیتنا آسان ہو جائے گا۔ ان کا کہنا ہے جی کہ ہم ہر صورت جو ہے وہ پاکستان مسلم لیگ نون، چونکہ رانا احسان نے کہا کہ میں ایک پرانا کارکن ہوں اور میں نے صرف اور صرف آئین اور قانون کی خاطر پیپلز پارٹی کا ساتھ دیا۔ اب جس نے کراچی میں رہنا ہے ان کو پتہ ہے کہ چونکہ بڑے صاحب بھی کراچی میں پیپلز پارٹی کے ساتھ کھڑے ہیں، تو وہ ہر صورت پھر جو بھی کراچی میں اپنا بزنس کرنا چاہتا ہے، اپنے معاملات آگے بڑھانا چاہتا ہے، تو وہ ہر صورت پاکستان پیپلز پارٹی اور بلاول کے ساتھ کھڑا ہوگا، اس کے علاوہ کوئی اور آپشن نہیں ہے۔ اور یہی وجہ ہے کہ مسلم لیگ نون کے سینئر نائب صدر سندھ نے مسلم لیگ نون کو چھوڑ کے پاکستان پیپلز پارٹی میں شمولیت اختیار کر لی ہے۔ اہم چیز کل کا استغاثہ جو پاکستان تحریک انصاف کا ہے، اور کل پہلا جو اجلاس ہے کمیٹیوں کا وہ اہم ہوگا، اس کی جو بھی تفصیل ہوگی میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔